أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے روزے سے رخصت کس کے لیے. ہم سب جانتے ہیں کہ روزہ ایک فرض عبادت ہے. اگر کوئی شخص جان بوجھ کر بغیر عذر کے رمضان کا ایک روزہ بھی چھوڑ دیتا ہے اور بعد میں وہ زندگی بھر بھی روزے رکھتا ہے تو اس ایک روزے کے اجر کو نہیں پا سکتا جو اس نے رمضان میں چھوڑ دیا. اس قدر اجر و ثواب کے باوجود اللہ سبحانہ وتعالی نے کچھ ایسی حالتوں میں روزہ چھوڑنے کی اجازت بھی دی جن میں روزہ رکھنا انسان پر بہت بھاری ہو سکتا ہے, بہت دشوار ہو سکتا ہے. ہمارے دین کا حسن ہی یہی ہے کہ وہ دین فطرت ہے, اس میں کسی بھی انسان پر ناروا بوجھ نہیں ڈالا گیا. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها, اللہ تعالیٰ کسی نفس پر اس کی وسعت سے بڑھ کر بوجھ نہیں ڈالتا, اس کو تکلیف نہیں دیتا. قرآن پاک میں جہاں روزے کی فرضیت کا اعلان کیا گیا وہاں اس کے ساتھ ہی کچھ ایسی حالتوں کا بھی ذکر کر دیا گیا جن میں روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے یا روزے سے رخصت دی گئی ہے. ارشاد باری تعالی ہے فمن شہد منکم الشہر فلیصم ومن کان مریدا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر ولتکملوا العدۃ ولتکبروا اللہ علی ما ہداکم ولعلکم تشکرون. جو شخص اس مہینے کو پائے یعنی رمضان کے, اس کو لازم ہے کہ اس پورے مہینے کے روزے رکھے, اور جو کوئی مریض ہو یا سفر پر ہو تو وہ دوسرے دنوں میں روزوں کی تعداد پوری کرے. اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ نرمی کرنا چاہتا ہے, سختی کرنا نہیں چاہتا. اس لیے یہ طریقہ تمہیں بتایا جا رہا ہے کہ تم روزوں کی تعداد پوری کر سکو, اور جس ہدایت سے اللہ نے تمہیں سرفراز کیا ہے اس پر اللہ کی بڑائی کا اظہار اور اعتراف کرو اور شکر گزار بنو. گویا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نعمت ہے کہ روزہ رکھ کر اس نے ہمیں اجر کمانے کا موقع دیا, اور پھر مشکل وقت میں روزہ چھوڑ کر بعد میں پورا کرنے کی سہولت فراہم کی. یہ سب نعمتیں دراصل اس کا احسان ہے ہم پر. اور ویسے بھی اگر ہم دیکھیں تو ہمارا دین دین فطرت ہے, اس میں جو بھی احکامات دیے گئے ہیں وہ انسان کی وسعت کے مطابق ہیں. جیسا کہ اسی آیت میں فرمایا گیا یرید اللہ بکم الیسر, اللہ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے, ولا یرید بکم العسر, اور تمہارے لیے تنگی کا ارادہ نہیں رکھتا. یعنی روزے کا حکم دے کر وہ تمہیں پریشان نہیں کرتا اگر تم میں روزہ رکھنے کی وسعت یا سکت نہیں. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدین یسر, دین آسانی ہے. اور آپ نے اپنے صحابہ سے بھی خطاب فرمایا کہ وہ لوگوں کے لیے آسانی پیدا کیا کریں. یسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا, کہ لوگوں کو دین کے احکامات بتانے میں آسانی پیدا کیا کرو اور تنگی پیدا نہ کیا کرو, خوشخبری دیا کرو اور بھگایا مت کرو یا نفرت نہ دلایا کرو. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ما جعل علیکم فی الدین من حرج, کہ اس نے دین کے معاملے میں تم پر کوئی تنگی نہیں رکھی. گویا ہمارے دین میں جہاں پابندیاں ہیں, نظم و ضبط ہے, ڈسپلن ہے, وہاں مجبور, کمزور, بیمار لوگوں کی رعایت بھی رکھی گئی ہے. تو اس آیت کی روشنی میں ہم دیکھتے ہیں کہ روزہ چھوڑنے کی رعایت خاص طور پر مسافر کے لیے ہے. اس سلسلے میں ایک حدیث بھی ہمارے سامنے ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ حمزہ بن عمر اسلمی نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کیا میں سفر میں روزہ رکھوں, اور وہ کثرت سے روزہ رکھنے والے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر چاہے تو رکھ, چاہے تو نہ رکھ. گویا اس معاملے میں چوائس دے دی گئی کہ جو شخص استطاعت رکھتا ہو وہ روزہ رکھ بھی سکتا ہے, اور جو چھوڑنا چاہتا ہو وہ چھوڑ بھی سکتا ہے.
صحابہ کرام کا طرز عمل ہمیں کچھ یوں پتا چلتا ہے کہ ان میں سے بعض لوگ روزہ رکھا کرتے تھے اور بعض نہیں رکھتے تھے، لیکن اس کے باوجود کوئی ایک دوسرے کو برا بھلا نہیں کہتا تھا۔ صحیح مسلم کی روایت میں آتا ہے، حضرت ابو سعید خدری بیان کرتے ہیں کہ ہم 16ویں روزے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جہاد کے لیے نکلے، ہم میں سے بعض لوگوں نے روزہ رکھا اور بعض لوگوں نے چھوڑ دیا، نہ روزہ دار نے بے روزہ پر اعتراض کیا اور نہ بے روز نے روزہ دار پر کوئی اعتراض کیا، یعنی دونوں ہی اپنے آپ کو درست سمجھتے تھے اور کوئی کسی پر عیب نہیں لگاتا تھا، چونکہ دونوں حالتیں درست حالتیں تھیں۔ اسی طرح ایک اور روایت میں آتا ہے، حضرت عبداللہ بن عباس روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے مہینے میں مکہ کا سفر اختیار کیا، جب مقام قدید پر پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ افطار کر دیا اور لوگوں نے بھی ایسا ہی کیا۔ اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ایک مسافر اگر گھر سے روزہ رکھ لیتا ہے اور سفر میں اس کو نبھانے میں مشقت پاتا ہے تو اسے افطار کی بھی اجازت ہے۔ ایک اور روایت میں آتا ہے، حضرت جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوران سفر لوگوں کا ہجوم دیکھا، لوگ ایک آدمی پر سایہ کیے ہوئے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کیا بات ہے؟ لوگوں نے عرض کیا یہ شخص روزہ دار ہے۔ آپ نے فرمایا دوران سفر روزہ رکھنا نیکی نہیں ہے، چونکہ رخصت ہے اس لیے کوئی بھی شخص مشقت میں پڑ کر اگر سفر میں روزہ رکھتا ہے تو ایسا کرنے سے کوئی نیکی میں اضافہ نہیں ہوتا۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ دین کی دی ہوئی رخصتوں سے ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے۔ ایک اور حدیث کے مطابق اللہ تعالیٰ جس طرح انسان کے لیے پابندیوں کو قبول کرنا پسند کرتے ہیں، اسی طرح وہ اپنے بندوں کے لیے یہ بات بھی پسند کرتے ہیں کہ بندے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی رخصتوں سے فائدہ اٹھائیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ سے بڑھ کر ہمیں کوئی نہیں جانتا، ہماری نفسیات سے اس سے بڑھ کر کوئی واقف نہیں، لہذا اس کو بہت اچھی طرح معلوم ہے کہ کون شخص کتنا بوجھ اٹھا سکتا ہے اور کس حال میں کیسا طرز عمل اختیار کر سکتا ہے۔ اس لیے جہاں کہیں رخصت کا معاملہ ہو وہاں رخصت سے فائدہ اٹھانا بھی نیکی ہے۔ مثلا ایک اور سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ کرام بھی تھے، کچھ لوگ روزے سے تھے اور کچھ نے روزہ نہیں رکھا۔ ایک جگہ پر پہنچے تو سب لوگوں نے پڑاؤ کیا، وہاں روزہ دار تو آرام کرنے لگ گئے، جن کا روزہ نہیں تھا ان لوگوں نے لکڑیاں جمع کی، کھانا پکایا اور دوسروں کی خدمت کی، تو آپ نے فرمایا آج کے دن وہ لوگ سارا اجر لوٹ لے گئے جنہوں نے دوسروں کی خدمت کی۔ تو اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی بھی ایسا سفر جس میں روزہ رکھنے میں مشقت ہو، اگر اس میں روزہ نہ رکھا جائے تو اس میں گناہ یا حرج کی بات نہیں ہے۔ قرآن پاک کی اس آیت کی روح سے مسافر کے علاوہ بیمار کو بھی روزہ نہ رکھنے کی رخصت دی گئی ہے، لیکن بیماری کیسی بیماری ہو جس میں انسان روزہ نہ رکھے؟ یقیناً وہ بیماری جس میں روزہ رکھنے پر بیماری میں اضافے کا اندیشہ ہو یا جان جانے کا خطرہ ہو۔ اس کے علاوہ ایسے بوڑھے لوگ جو بظاہر کسی بیماری کا شکار نہیں لیکن بڑھاپا بذات خود ان کے لیے ایک بیماری اور کمزوری کی حیثیت رکھتا ہے، ان کے لیے بھی روزہ نہ رکھنے کی رخصت ہے۔ حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ بوڑھے آدمی کو روزہ نہ رکھنے کی رخصت دی گئی ہے، لیکن وہ ہر روزے کے بدلے ایک مسکین کو کھانا کھلا دے اور اس پر کوئی قضا نہیں ہے۔ اور بیمار شخص اگر صحت یاب ہو جائے تو عام دنوں میں وہ اپنے روزوں کی قضا رکھ سکتا ہے، یعنی گنتی مکمل کرنا ہوگی، جیسا کہ اس آیت سے بھی پتا چلتا ہے۔ اسی طرح کچھ حالتیں ایسی ہیں جو براہ راست بیماری کے زمرے میں تو نہیں آتی لیکن بیماری سے قریب تر ہیں، مثلا حاملہ عورت یا دودھ پلانے والی عورت، ان کو بھی روزہ چھوڑنے کی اجازت دی گئی ہے۔ حدیث میں آتا ہے، حضرت انس بن مالک سے روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے مسافر کو روزہ مؤخر کرنے اور نصف نماز کی رخصت دی ہے، جبکہ حاملہ اور دودھ پلانے والی عورت کو روزہ مؤخر کرنے کی رخصت دی ہے۔ یعنی ایسی خواتین بھی اس حالت میں روزہ نہ رکھیں لیکن بعد میں وہ اپنے روزوں کی قضا دیں۔
اسی طرح حائضہ عورت اسے بھی ان ایام میں روزہ نہیں رکھنا چاہیے، ہاں بعد میں وہ بھی اپنے روزوں کی قضا دے گی۔ تو یہ چند ایک صورتیں ایسی تھیں جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس فرض کی ادائیگی میں لوگوں کو رخصت دی ہے۔ نمبر ایک مسافر، نمبر دو بیمار، نمبر تین بوڑھے لوگ، نمبر چار حائضہ حاملہ اور دودھ پلانے والی عورت۔ اگر اس سلسلے میں آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو آپ کر سکتے ہیں۔ میڈم یہ سوال ہے کہ اگر کسی شخص کی بیماری دائمی ہو اور وہ قضا بھی نہ رکھ سکتا ہو تو پھر وہ کیا کرے؟ بات یہ ہے کہ اگر کوئی شخص کسی ایسی بیماری میں گھر گیا ہے جس سے اسے کبھی بھی صحت کی توقع نہیں، تو اسے چاہیے کہ وہ رمضان میں ہی اپنے روزوں کا فدیہ ادا کر دے، اور ایک روزے کا فدیہ ایک مسکین کا کھانا ہے۔ تو اس طرح اگر وہ رمضان کے بعد روزوں کی قضا نہیں بھی رکھتا تو انشاءاللہ اس کا کفارہ ہو جائے گا۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔